الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم آمين سبحان الله سبحان الله نهاية قابل قدر مسلمان بھائیو بزرگو اور گھروں میں سننے والی میری مسلمان ماں بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ حضرات کے سامنے تیسرا پارہ تلک الرسل اس کا رکوع نمبر 4 کی ابتدائی آیت تلاوت کی ہے جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ ہفتہ اتوار کو قرآن کریم کا ترجمہ ہوتا ہے تو یہ آیت بھی یہ رکوع بھی اسی سلسلے میں آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ صحیح طریقے سے ترجمہ ہمیں سمجھنے کی اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہاں سے یہ ذکر اور آئے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے بارے انشاءاللہ تو فرمایا مثل الذین مثال مثل کہتے ہیں مثال الذین ان لوگوں کی ينفقون خرچ کرتے ہیں اموالهم اپنے مال فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں مثال ہے اس دانے کی حبا دانے کو بولتے امبتت سبع سنابل امبتت جس سے اگیں سبع سات سنابل خوشے فی کل سنبلت 100 حبا ہر باری جو ہوتی ہے باری خوشہ جسے کہتے ہیں تو ہر خوشے بھی 100 دانے نکلے تو ایک اور اس میں 700 دانے خوشے آ جائیں تو 700 کے برابر ہو جائے ایک میں 100 دانہ آ جائے تو اس طریقے سے کتنے ہو گئے 700 تو فرمایا واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ اضافہ کرتا ہے بڑھاتا ہے انکریز کرتا ہے لمن یشاء جس کی طاقت واللہ واسع علیم اور اللہ تعالیٰ واسع نہایت بخشش کرنے والا ہے علیم سب کچھ جانتا ہے اس میں ان لوگوں کے لیے ترغیب دیے جو اخلاص نیت کے ساتھ صرف اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے خرچ کرتے ہیں ان کی مثال کیا ہے کہ خوشے کی طرح دانے کی طرح جس دانے سے 7 بالے نکلے اور ہر بالے میں 700 دانے 100 100 ہو تو 700 کے حساب سے اللہ اس طرح بڑھاتا ہے تو اسی طرح جو اللہ کے راستے میں جتنے اخلاص کے ساتھ خرچ کرے گا تو اللہ رب العالمین اس کو اسی قدر عطا کرے گا آگے فرمایا ترتیب ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی فرمایا الذین ينفقون وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اموالهم اپنے مال فی سبیل اللہ اللہ کے راستے ثم لا یتبعون پھر پیچھا نہیں کرتے ما انفقوا جو خرچ کیا یعنی جو خرچ کر دیا پھر نہیں میں نے یہ دے دیا میں وہ کیا میں نے وہ کیا میں نے اس کو دیا میں نے فلاں کو بالکل نہیں بھول گیا اس ہاتھ سے دیا دوسرے ہاتھ سے پتہ کیا دیا کیا ثم لا یتبعون خرچ نہیں کرتے ما انفقوا جو انہوں نے خرچ کیا لائق نہ خرچ نہیں پیچھا نہیں کرتے ما انفقوا جو انہوں نے خرچ کیا کسی کا من نہ من کہتے ہیں احسان جتلانا کسی کو دے کر اس کے بعد احسان جب میں نے یہ کیا میں نے اس کو احسان کہتے ہیں من کہتے ہیں ولا اذن اور نہیں ستاتے ہیں تکلیف دیتے ہیں کہ دیا کسی کو اس کے بعد اس کو 2 گالیاں دی تو میرے ٹکڑوں میں پڑنے والا میری بات نہیں مانتا گاؤں میں ہوتے ہیں غریب لوگ تو غریب کو دیا اور اس کے بعد اس کو 2 لاتیں لگا دیتے ہیں اس کو گالی دے دیتے ہیں تو یہ جو چیز ہے اس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ثم لا یتبعون
जो खर्च करते ही ला युकुला पीछा नहीं करते उसके मन में एहसान जो ताकत वला अदन और न तकलीफ देता बस अल्लाह की रजा के लिए जो कुछ किया है खुदा के लिए किया है किसी को किसी से हिसाब या किसी से उसका बदला लेने के लिए नहीं किया जो इंसान अल्लाह की रजा के लिए करता है तो फिर क्या है नतीजा क्या है फरमाए लहुम उनके लिए अजरुहुम उनका अजर है इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास उनके लिए उनके रब के पास क्या है उनका अजर वला खौफुन अलैहिम वला वाव माने और ला माने नहीं खौफ माने डर अलैहिम उनके ऊपर इनके ऊपर कोई खौफ नहीं होगा वला हुम यहज़नून व नहीं गमगीन क्यामत के रोज होता है ना इंसान को डर लगता है पता नहीं सर आगे जाऊंगे तो क्या होगा क्या होगा तो ये व यहज़नून व गमगीन रहते पत्नी हिसाब किताब में क्या क्या हिसाब किताब मेरा अमाल कैसे तो अल्लाह ताला फरमाते हैं क़यामत के रोज उनके ऊपर ना कोई खौफ होगा और ना गम فرمایا قول معروف ومغفرۃ خیر من صدقۃ فرمایا قول قول کہتے ہیں باتیں کرنا بات کرنا معروف اچھی نرمی کے ساتھ اچھی بات کرنا اچھی گفتگو ومغفرۃ اور درگزر کرنا معاف کرنا مٹی پاؤ آتے نا مغفرۃ مٹی پا درگزر کرتے فرمایا خیر بہتر کسی سے من صدقۃ من صدقتن اس صدقے سے اس خیرات سے اس خیر کے اور بھلائی کے اچھائی کے کام سے یتبعوها اذا جس کے پیچھے ہو ستانا یعنی جس صدقہ دیا اس کے بعد شروع ہو گئے ستانا تکلیف دینا تو فرمائے ایسا خیرات اور ایسا نیکی کا کام جس کے پیچھے کیا ہے ایزا ہو تکلیف ہو اس سے بہتر ہے وہ نہ کرو صدقہ مطلب کیا ہے ایسا صدقہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بجائے صدقہ اور خیرات اور بھلائی اس کے بجائے کیا کرے قول معروف اچھی بات نرمی والی بات یہ کر لو یہ بھی نہیں کرتے تو درگزر درگزر اس کی ایک مثال آپ کو بتا پاکستان ہم نے اکثر پاکستان کے لوگ تو اڈوں والی جگہ تو سب نے دیکھی ہوگی نا جہاں سے گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں تو اڈے میں کوئی فقیر آ جاتا ہے گرا گیا تو کیا ہوتا ہے وہ صاحب سوال کرتا ہے مجھے کچھ دے دو بعض لوگ وہاں پر کیا ہوتے ہیں اس کو جیب سے جو بھی کچھ ہوتا ہے سائل آتا ہے آنکھ نہیں پوچھتا کیسا ہے کیسے نہیں نکال کے دے دیتے ہیں چلو لیکن بساؤ کا کیسا ہوتا ہے کہ وہ جب آتا ہے تو ایک دم اس کو دیکھتے ہیں تو ہٹا کٹا ہے دو گالی دیں گے ساتھ دھپڑ بھی مار دیں گے جاتا ہے نہیں بدبخت بچہ تو یہ جو چیز ہے یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے اللہ کہتا ہے نہیں اگر صدقہ نہیں دیتے نہ دو تمہارے صدقے کا اللہ محتاج نہیں ہے وہ جیسا بھی ہے تم سے اللہ کے نام کا مانگ رہا ہے دیتے ہو تو دے دو نہیں دیتے تو فرمایا قول معروف اچھی بات کے دو سے بھائی اس وقت میرے پاس نہیں کیا راستہ پکڑو کہیں اور چلے کسی اور کے پاس یا مغفرت تم درگزر کر دو چھوڑ دو اگر وہ آپ کے ساتھ پکڑ کے گریبان کو پکڑ کے ایک سختی کے ساتھ مانگ رہا ہے تو درگزر کر دو چھوڑ دو بھائی چلے جاؤ فرمایا واللہ غنی حلیم اللہ بہتر واہ ہے نہایت تحمل والا یہ بھی یاد رکھنا بسا ہوتا ہے ایسا ہوتا ہے نا یہ سب ان مانگنے والے کبھی کبھی اللہ تعالیٰ مالدار آدمیوں کا امتحان لیتا ہے فرشتوں کو ان کی شکل بھی بھیج دیتا ہے فرشتہ بھی آ سکتا امتحان ہوتا ہے اللہ کے پاس تو اس لیے جس آدمی کچھ دیا ہوا ہے ایک روپیہ دے دو دو دے دو دس دے دو دس روپے آپ دے دیے دو روپے دے دیے ایک دے دیا اس سے آپ کے پاس کوئی تکلیف تو نہیں گزرے گی نا لیکن آپ کا امتحان ہے آج اگر وہ آپ سے مانگ رہا ہے تو کل خدا تو نہیں بھی جگہ میں کھڑا کرتا ہے یہ تو اللہ کی ذات ہے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آگے صدقے کو احسان جتلانے اور تکلیف دینے سے گریز کا پر بچنے کا حکم دے رہا ہے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تبطلوا باطل مت کرو ضائع مت کرو صدقاتکم اپنی خیرات کو اپنی خیرات کو ضائع مت کرو بالمنی احسان جتلا کر میں نے یہ کیا میں نے یہ کرنا اس کے ذریعے تمہارا عمل کیا جائے گا سارا بڑے سے بڑا پروجیکٹ بھی آپ کا نیکی کا جو ہوگا ضائع ہوگا احسان مت فرمایا والاذا اور ایزا دینے سے ولا تبطلوا ضائع مت کرو اب صدقات میں تو اپنی خیرات کو
بالمنی احسان دیتا تھا والعزا ورزا دیتا کل نبی اس شخص کی طرح. اب یہاں اللہ تعالیٰ اس مسئلہ بیان کر دیا نا, اب اس کو مثال کے ذریعے سے بیان کرتے ہیں, مثال دیتے ہیں. مثال کیا ہے؟ کل نبی. مثال کیوں بیان کی جاتی ہے؟ تاکہ مسئلے کی وضاحت ہو جائے, کھل کے سمجھ آ جائے. تو فرمایا کل نبی اس شخص کی طرح, یہ کافر کی مثال ہے اور مشرک کی, اور نصیحت اس سے دی جا رہی ہے کس کو؟ ایمان والے. نصیحت کس کو دی جا رہی ہے؟ ایمان. تو فرمایا کل نبی اس شخص کی طرح ينفق خرچ کرتا ہے مالہ اپنے مال کو ریاء الناس لوگوں کو دکھلانے کے لیے, میں نے اتنا خرچ کیا, میں نے اتنا کیا, میں نے ریا نہ دکھاوا. کسے کہتے ہیں ریا کاری؟ کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرنا, لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ. تو ریا الناس لوگوں کو دکھانے. ولا یؤمن باللہ اور ایمان نہیں لا رہا یہ اللہ کی ذات کے اوپر, والیوم الاخر اور قیامت کے دن کے اوپر بھی اس کے ایمان نہیں. ہی ریا کار ہے, کافر منافق ہے. تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو کہتا ہے ان کس کی طرح نہ بننا, بے شک اس کی طرح نہ بننا. تو ریاکاری بھی کر رہا ہے, دکھلاوا بھی کر رہا ہے, اور ساتھ اللہ کی ذات کے اوپر اس کا ایمان بھی نہیں اور قیامت کے دن کے اوپر بھی ایمان نہیں ہے. ایسے لوگوں کی طرح مت ہونا. کیوں؟ فرمایا فمثلہ فبمانے سو, پس مثلہ اس کی مثال کمثل اس شخص کی طرح ہے, کمثل اس مثال کی مانند ہے. کمثل اس کی مثال ایسی ہے صفوان, ایک بڑا پتھر ہے, بڑا پتھر چٹان پتھر. تو فرمایا علیہ تراب اس کے اوپر مٹی آ پڑی, دھوڑ آ کر پڑ جاتی ہے, ڈسٹ آ جاتی ہے, اڑ کر آتی ہے اس کے اوپر. تو فرمایا فاصابہا وابل, پھر زوردار بارش ہوگی, زور کی بارش ہوگی. فترکہ سلدا, بارش نے کیا کیا, وہ ساری مٹی ڈسٹ ہوتی اس کو لے کر بھاگ گیا, صاف کر دیا. تو فترکہ سلدا, اس کو بالکل صاف ستھرا کر دیا, کچھ بھی نہیں اس کے اوپر ڈسٹ نہیں. تو فرمایا لا یقدرون علی شیء مما کسبوا, کچھ ہاتھ نہیں لگتا ایسے لوگوں کے ثواب اس چیز کا جو انہوں نے کمایا. کہ جس طرح وہ پتھر کے اوپر ڈسٹ آ کے جمع ہوئی, بارش آئی, بارش سب کچھ مٹی بہا لے گئی, اسی طرح کوئی ریاکار ہے دکھلاوے کے لیے, شو کرنے کے لیے اب سب کا خیرات کرتا ہے, تو فرمایا اس کے لیے ثواب بھی کوئی چیز باقی نہیں رہتا, اس کے لیے ثواب باقی نہیں رہتا جس طرح اس پتھر کے اوپر مٹی باقی ہے. تو فرمایا واللہ لا یہدی القوم الکافرین, اور اللہ نہیں دکھاتا سیدھی راہ کا. آگے فرمایا ومثل الذین ینفقون اموال, اب یہاں پر اخلاص کے ساتھ بغیر ریاکاری کے اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو لوگ خرچ کرتے ہیں ان کی مثال دی. فرمایا ومثل الذین اور مثال ان لوگوں کی, ینفقون جو خرچ کرتے ہیں, اموالہم اپنے مال, ابتغاء, ابتغاء معنی چاہنا, طلب کرنا, حاصل کرنے کے لیے, مرضات اللہ, اللہ رب العالمین کی مرضی, اللہ کی چاہ, اللہ کی خوشی کو, یعنی اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے خرچ کرتے ہیں. وتثبیتا, اور اپنے دلوں کو ثابت کرنے کے لیے, مضبوط کرنے کے لیے ایمان میں پختگی پلا دیتے ہیں. من انفسہم, اپنے دلوں میں, کمثل مثال ہے اس جیسی, کہ جنت بربوۃ, ایک اونچا کیلا ہے نا, کیلا پہاڑی کی چوٹی کے اوپر باغ, بے رب و جنت باغ, بے رب و دین اوپر بلند زمین کے اوپر, کیلے کے اوپر, اصابہا وابل, اس کو پہنچی بارش, بارش آ جائے, لگ جائے. تو فرمایا فآتت اکلہا اکلہا ضعفین, تو بارش جب لگی ہے اونچی جگہ پر ہے باغ, تو بارش برسی تو ظاہر اس کا پھل, اس کی درختوں کو خوب اس کو پانی لگا, تو اس کی وجہ سے کیا ہوا, خوب اچھا پھل آ گیا. جتنا پانی دو گے, کتنی محنت کرو گے, اتنا زیادہ. تو بارش اصل جہاں پر بارانی زمین ہوتی ہے, تو وہاں پر تو بارش کے لیے, ایک قطرے کے لیے لوگ ترستے ہوتے ہیں, تو ایسی جگہ پہ کیا ہے, بارش پہنچ جائے تو اس سے کیا ہو جاتا ہے, پھل دگنا ہو جاتا ہے. تو فرمایا فَإِن لَمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَتَلْ, اگر اس کو بارش, زور کی بارش نہیں پہنچی, لیکن ہلکی پھلکی بوندیں جو آ جاتی ہیں, ہلکی پھلکی بوند بھی اس کے لیے کیا ہو جاتی ہے, کافی ہو جاتی ہے. واللہ, اور اللہ تعالیٰ, بما تعملون بصیر, اور اللہ تمہارے کاموں کو خوب دیکھتا ہے. بما تعملون, جو تم کرتے ہو
बसीर खूब देखता है। ये तुम्हारे दिल के अंदर की जो राज है ना उनको जानता कौन है? अल्लाह जानते हैं। तुम किस नियत से दे रहे हो, तुम्हारी नियत क्या है, किस नियत पे तुम अपने माल को खर्च करते हो, ये सारी चीज को जानता कौन है? अल्लाह। आगे फरमाया, अभी दूसरी मिसाल दी, रियाकारी दिखलावे से जो माल खर्च करता है उसकी दूसरी मिसाल फरमाया, क्या पसंद करता है, अयबद्दु क्या चाहता है, अहदुकुम तुम में से कोई एक, अन तकून लहु जन्नतुन उसके लिए बाग हो, क्या हो, बाग, फलदार दरख्तों के बाग है, खजूर का बाग है, अंगूर का बाग है, सेब का बाग है, बाग हो। फरमा किस चीज के से, मिन नखील खजूरों का बाग हो। फरमा व आनाब अंगूरों का बाग, तजरी बेती हो, मिन तहतिहा उसके नीचे, अल अनहार नहर पानी भी जाता हो, अंगूर के बाग हो, खजूर के, फिर दरमियान में ले रही भी हो, फिर गर्मी का मौसम भी हो, वो बाग बागी होगा। फरमाया लहू फीहा मिन कुल थमरात उसके लिए हो, उसमें फी क्या है, मिन कुल थमरात हर किस्म का फल मेवा, सारे फलों से भरे हुए लगे हुए। फरमाया असाबहु किबर, उस आदमी को बुढ़ापा आ गया, बूढ़ा भी है सारा आदमी, क्या है, बाग का मालिक बूढ़ा भी, वलहु ज़ुर्रियतुन ज़ुआफ़ा छोटे छोटे मासूम बच्चे भी हैं, छोटे छोटे, वलहु उसके लिए ज़ुर्रियतुन औलाद है उसकी, कैसी, ज़ुआफ़ा कमजोर। फरमा फ़ासाबहा एसारु अचानक, फ़ासाबहा आ पहुंची उसको, फ़ासाबहा पहुंची उसको एसारुन, एसारुन क्या पहुंची, आग का बबूला, एक आग आई, ऐसा आग आई, फी नार आग बगोला, इसमें क्या है, आग, फी नार उसमें आग है, फहतरकत सारे बाग को जला दिया, अचानक आंधी आ गई, आंधी के साथ ही क्या थी, आग हुई, आग आई तो सारे बाग को क्या कर दिया, जला दिया। तो आदमी कैसा था, बूढ़ा था, औलाद भी क्या थी, कमजोर थी, तो उस बेचारे का क्या हुआ, बच्चों का, तो फरमाया गया कारी के साथ दिखलावे के लिए जो आदमी माल खर्च करता है उसकी मिसाल ऐसी समझो कि उस जिस तरह ये बाबा बेचारा हाथ रगड़ते रह गया, इसी तरह रियाकार के पास निकल क्या मत करो, कुछ भी कुछ भी कुछ भी। परमात्मा इसी तरह बयान करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन, लकुम तुम्हारे लिए हर आयात आए थे, लाख लकुम का तफक करो ताकि तुम गौर और फिक्र करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह मुझे भी और आप सबको सही मानों में इखलास नियत के साथ खालिस अल्लाह की रजा के लिए सबका खैरात करने की तौफीक अता फरमाए। इखलास नियत के साथ एक पेंस भी खर्च की जाए, एक पेंस सिर्फ बगैर दिखलावे और रियाकारी की, एक पेंस ठीक है, उसका इतना बड़ा स्वाब मिलता है कि जिसका इसलिए सहाबा इकराम की खजूर जो आधी खजूर खजूर के जो आधा हिस्सा है ना वो जो उन्होंने खर्च किया वो पहाड़ से भी बढ़कर सवाब के अंदर, इसलिए खालिस अल्लाह को खुश कर दिया, एक पैंस भी डाल दिया सिर्फ अल्लाह की रजा, उसके बहुत बड़ा स्वाब अल्लाह रब्बुल आलमीन सब आमीन। الحمدللہ رب العالمین اللهم صل علی سیدنا محمد النبی والی و صحبہ علیہ وسلم تسلیما ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ پروردگار عالم جو یہ قرآن کریم کی آیتوں میں جو کچھ بیان ہوا پروردگار عالم سب سے پہلے مجھے بھی سب سننے والوں کو اس کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمیں ریاکاری سے بچا دے، اے اللہ ہمیں ریاکاری سے بچا دے، اے اللہ ہمیں دکھلاوے سے بچا دے، احسان جتلانے سے بچا دے، صدقہ خیرات کر کے اس کے بعد لوگوں کو تکلیف اور اذیت دینے سے بچا لے، اے اللہ نماز اپنی رضا کے لیے ہمیں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جو کچھ بھی خرچ کیا آج تک پروردگار عالم نماز اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے، اے اللہ اس کو قبول فرما لے، اے اللہ اگر اس میں ہماری نیتوں میں کہیں فطور آیا ہو تو اس فطور کی وجہ سے اس کو ضائع نہ فرما لے، اے اللہ اس کو ضائع نہ فرما لے، اے اللہ تم تجھ سے معافی مانگتے ہیں تو ہمیں معاف فرما کر ہمارے صدقہ خیرات کو تو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے۔ اے اللہ روزہ رمضان کا مہینہ ہے، مغفرت کا مہینہ ہے، بخشش کا مہینہ ہے، اے اللہ تم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دے، سبینہ کبینہ گناہوں کو معاف فرما دے، ہدایت کے راستے پہ چلا دے، خاتمہ بالخیر نصیب فرما دے، اے اللہ تم شر فتنے سے محفوظ فرما دے، یا اللہ رب العالمین مرنے کے بعد پروردگار عالم عذاب قبر سے محفوظ فرما دے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے، جہنم کی آگ سے بچا دے، اے اللہ تم سب سے راضی ہو جا،
अल्लाह तुम्हारी औलादों की साफ फरमा दे, अल्लाह हमारे बच्चे बच्चियों की साफ फरमा दे, अल्लाह उन्हें नमाजी बना दे, अल्लाह उन्हें नमाजी बना दे, अल्लाह उन्हें हर किस्म की शुरू और फितन से महफूज फरमा दे, या इलाह अलमीन इसके हलाल उन्हें वाफिर मिदार में नसीब फरमा दे, या अल्लाह तुम सब के ऊपर रहम करम का मामला फरमा दे, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।